أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. اللہ رب العالمین کے لیے لائق و سزاوار ہے, وہی پروردگار عالم ہے, اسی نے ہمیں آپ کو اور ساری کائنات کو تخلیق بخشی ہے. اللہ رب العالمین کی بادشاہت سے دنیا کا کوئی کونا بھی الگ نہیں. اللہ رب العالمین اکیلا ہے اور تنہا پوری دنیا کی نگرانی ہر آن ہر لمحہ اور ہر گھڑی فرما رہا ہے. اللہ رب العالمین کا احسان عظیم ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو مسلمان بنایا, اسلام جیسی عظیم دولت سے مالا مال فرمایا. اللہ رب العالمین نے اپنے پیغام کو اور اپنی تعلیم کو ساری انسانیت کے لیے عام فرمایا ہے, اور اس کام کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے ہر دور میں انبیاء کرام کو دنیا کے اندر بھیجنے کا سلسلہ بھی جاری فرمایا تھا. آخری نبی آخری پیغام لے کر, آخری قانون اور آخری شریعت لے کر اس دنیا کے اندر تشریف لائے, اور اس آخری نبی نے جس طرح سے اللہ رب العالمین کے دیے ہوئے آخری پیغام کو پایا تھا, ہو بہو ویسا ہی بغیر کسی کمی اور بیشی کے انسانیت کے سامنے پیش فرما دیا, اور اس سے بھی آگے بڑھ کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی نبوت کی 23 سالہ زندگی میں رات اور دن کی گھڑیوں کے اندر اللہ رب العالمین کے دیے ہوئے آخری پیغام کو عملی طور پر برت کر سارے جہان والوں کے لیے قیامت تک کے لیے بطور نمونہ چھوڑ دیا. درود و سلام ہو اشرف المخلوقات میں سب سے افضل, قیامت کے دن کے سردار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد كما صلیت علی ابراہیم وعلى آل ابراہیم انك حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلى آل محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. دوستو, بزرگو اور ساتھیو, خطبہ مسنونہ کے بعد قرآن مجید سے دو آیتوں کا کی تلاوت ہم نے آپ کے سامنے کی ہے. آج کے اس خطبے میں جس عنوان کے اوپر روشنی ڈالوں گا میں انشاءاللہ, وہ عنوان ہے مسلمان اسلام سے دور کیوں. یعنی آج خود مسلمانوں کے لیے یہ دین اسلام اجنبی ہو کر کے کیوں رہ گیا, اور اس دین کے اوپر عمل کرنا خود مسلمانوں کے لیے دشوار کیوں ہو گیا, اس کے کچھ اسباب ہیں اور اس کے کچھ سبب ہیں جن کا اختصار کے ساتھ ہم آپ کے سامنے تذکرہ کرنے کی کوشش کریں گے. اللہ رب العالمین سے اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہمیں کہنے سے زیادہ اور آپ کو سننے سے زیادہ ہم دونوں کو اس کے اوپر عمل کی توفیق نصیب فرمائے, آمین. محترم سامعین کرام, پردہ نشین خواتین اسلام, آپ سب کو معلوم ہوگا کہ اللہ رب العالمین نے ہماری اور آپ کی تخلیق یوں ہی بیکار نہیں کی ہے, یوں ہی بیکار نہیں کی ہے, ہم اور آپ یوں ہی بیکار پیدا نہیں کیے گئے. اللہ رب العالمین قرآن مجید میں فرماتا ہے, ایک دم کلیئر آیت ہے, دیکھیے, افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون. کیا تم نے یہ گمان کیا ہے کہ ہم نے تمہیں بیکار پیدا کیا ہے, وانکم الینا لا ترجعون, اور تم سب ہماری طرف لوٹ کر کے نہیں آنے والے ہو.
کیا تم نے یہ گمان کیا ہے؟ ایک جگہ اللہ رب العالمین نے فرمایا اَيَحْسَبُ الْإِنسَانِ اَنْ يُدْرَكَ سُدَى، کیا انسان یہ سوچتا ہے کہ اس کو یوں ہی بیکار چھوڑ دیا جائے گا؟ ایسے ہی اللہ رب العالمین نے پیدا کیا ہے. اگر سوال پوچھا جائے قرآن مجید سے کہ ہماری تخلیق کا مقصد کیا ہے، کیوں اللہ رب العالمین نے ہم کو اس دنیا کے اندر بھیجا ہے، تو اللہ رب العالمین قرآن مجید کے اندر ارشاد فرماتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، جنوں کو اور انسانوں کو ہم نے محض صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. یعبدون مانے یوحدون، اس لیے پیدا کیا ہے کہ یہ ہمارے لیے توحید کو خالص کریں، توحید کے اوپر ایمان لائیں، اللہ رب العالمین کی وحدانیت کا اقرار کریں، اللہ رب العالمین کے کلمے کو پڑھیں اور پھر کلمے کے تقاضے کے مطابق اپنی پوری زندگی گزار دیں. اللہ رب العالمین نے ہمیں اور آپ کو اس مقصد کے لیے پیدا فرمایا ہے. اور اس کو اور بہت واضح طور پہ اگر کوئی آدمی جاننا چاہے تو اللہ رب العالمین کا قول جس کو ہم نے خطبہ مسنونہ کی آیت کے طور خطبہ مسنونہ کے بعد آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اللہ رب العالمین فرماتا ہے رجال لا تلہیہم، دنیا میں اللہ کے کچھ بندے ایسے ہیں لا تلہیہم جنہیں غافل نہیں کرتی ہے تجارت ولا بیع، ان کی تجارت اور ان کی خرید و فروخت، عن ذکر اللہ اللہ رب العالمین کے ذکر سے، اللہ رب العالمین کی یاد سے. غور کیجئے گا مفسرین فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے اس آیت کے اندر تجارت کو دو مرتبہ ذکر کیا، کہا رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع، تجارت کے معنی تجارت اور بیع کے معنی بھی تجارت، خرید و فروخت کرنا، دونوں ایک ہی معنی میں ہے. تو جب ایک معنی میں ہے تو اس لفظ کو اللہ رب العالمین نے دو مرتبہ کیوں ریپیٹ کیا؟ اس میں کیا حکمت ہے؟ حافظ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ اس میں حکمت یہ ہے کہ تجارت عام طور پہ آدمی دو قسم پہ کرتا ہے. ایک تجارت وہ ہے جو دکان لگا کر کے ایک جگہ بیٹھ کر کے کرتا ہے، اور دوسری تجارت وہ ہے جو آدمی گاؤں گاؤں کریا کریا دیہات دیہات شہر میں گھوم گھوم کر کے تجارت کرتا ہے. دو قسم ہے. کہ اللہ رب العالمین نے دونوں کنڈیشن کا تذکرہ ایک جگہ فرمایا، کہا وہ تجارت چاہے تمہاری تجارت ایک جگہ بیٹھ کر کی جاتی ہو یا تم تجارت گاؤں گاؤں کریا کریا شہر شہر گھوم گھوم کر کے کرتے ہو، دونوں صورتوں میں اللہ رب العالمین کی یاد سے تمہیں غافل نہیں ہونا ہے. لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، اللہ رب العالمین کی یاد سے. اللہ کے کچھ بندے ایسے ہیں جن کو تجارت اور ان کی خرید و فروخت اللہ کی یاد سے غافل نہیں کرتی ہے. وإقام الصلاة، نماز قائم کرنے سے ان کو غافل نہیں کرتی. وإیتاء الزکاة، زکات دینے سے بھی انہیں غافل نہیں کرتی. یخافونا یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار، ان کے دل اس بات سے ڈر رہے ہوتے ہیں کہ جس دن انسانوں کی آنکھیں پلٹ دی جائیں گی اور جس دن ان کے آنکھیں پتھرا جائیں گی اور ان کا دل پلٹ دیا جائے گا قیامت کے دن، میں جب مجرمین کھڑے ہوں گے اللہ رب العالمین کے سامنے تو ان کی یہ حالت ہوگی. یعنی تجارت کرنے والے، خرید و فروخت کرنے والے اللہ رب العالمین کے یاد سے اس وقت غافل نہیں ہوں گے جب قیامت میں اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑے ہو کر کے حساب و کتاب دینے کا جذبہ ان کے سینے کے اندر موجود ہوگا. سیدھا سا جواب آج کے اس عنوان کا یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی یاد سے اور دین اسلام کی تعلیمات سے
غافل ہونے والا شخص وہی ہے جس کو قیامت کے دن اللہ رب العالمین کے سامنے کھڑے ہو کر کے حساب و کتاب دینے کے اوپر یقین نہیں ہے. سیدھا سا اگر اس پورے خطبے کو جو ہم آپ کے سامنے بیان کرنے والے ہیں اس کا نچوڑ یا اس خطبے کا خلاصہ اگر آپ کہیں کہ ایک لائن میں لکھ کر کے دو تو یہ لائن جو ابھی ہم نے آپ کو کہا ہے یہ اس کے لیے کافی ہے. اس کے مختلف اسباب ہیں. اب ان اسباب کے اوپر سرسری طور پر ہم نگاہ ڈالتے ہیں. سب سے پہلا سبب اللہ رب العالمین کے یاد سے یا اللہ رب العالمین کے دین سے یا اللہ رب العالمین کے بتائے گئے راستے کے اوپر چلنے سے انسان غافل کیوں ہوتا ہے؟ اپنے نفس کی وجہ سے. اپنے نفس کی وجہ سے, خواہشات کی پیروی کی وجہ سے. یعنی نفس آسانی کو طلب کرتا ہے اور نفس ان چیزوں کو پسند کرتا ہے جو ظاہری طور پر اس کو ہلکا لگے, اس کو آسان لگے. اطاعت اگر اللہ رب العالمین, دل اللہ رب العالمین کے یاد سے اور اللہ کے خوف سے خالی ہو تو اس شخص کے اوپر اطاعت بہت مشکل گزرتی ہے اور اللہ رب العالمین کی عبادت سب سے زیادہ شاق ہوتی ہے, سب سے زیادہ پریشان کن ہوتی ہے. لہذا ان دنوں میں جب ہم سردی کے ان راتوں سے گزر رہے ہیں اگر اندازہ یہ لگانا ہو کہ ہمارا دل اللہ رب العالمین کی یاد سے معمور ہے یا نہیں ہے اور ہمارے دل کے اندر اللہ رب العالمین کا خوف ہے یا نہیں ہے, تو فجر کی نماز کے لیے آدمی جماعت میں یا گھر سے اٹھ کر کے آئے اور جماعت کے ساتھ نماز ادا کرے, یہ اس کا امتحان ہے. نفس یہ چاہتا ہے کہ میاں ابھی سوئے رہو, وقت ہے, جب چاہیں گے اس وقت اٹھ کر کے پڑھ لیں گے. اور اس طرح سے انسان فجر کی نماز کو قضا کر دیتا ہے اپنی نفس کی پیروی میں یا اپنے دل کو یا اپنے نفس کو خوش کرنے. اللہ رب العالمین قرآن مجید میں فرماتا ہے ارأیت من اتخذ الہہ ہوا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا کیا خیال ہے اس شخص کے بارے میں جس نے اپنے خواہشات نفسانی کو اپنا رب بنا لیا اور اللہ رب العالمین کے حکموں کے اوپر, اللہ رب العالمین کے فرمودات کے اوپر اس نے عمل کرنا کافی نہیں سمجھا, بلکہ جیسے اس کا دل بولتا تھا, جیسے اس کا نفس اس کی رہنمائی کرتا تھا, وہ اپنی نفس کی رہنمائی میں, اپنی نفس کی پیروی میں, اپنے خواہشات کی تکمیل میں اللہ رب العالمین کی آیتوں کا انکار کرتا تھا عملی طور پر. تو اللہ رب العالمین کے فرامین کے مقابلے میں اور اللہ رب العالمین کے حکموں کے مقابلے میں, اللہ رب العالمین کی آیتوں کے مقابلے میں اگر کوئی آدمی اپنے نفس کی پیروی کرتا ہے, اپنے خواہشات کی پیروی کرتا ہے, مطلب یہ ہے کہ اس نے اپنے نفس کو اپنا رب بنا لیا, اس نے اپنے نفس کو اپنا رب بنا لیا اور نفس کو اس نے اللہ رب العالمین کے حکموں کے تابع نہیں کیا, کتاب و سنت کے فرامین کے تابع اس نے اپنے نفس کو نہیں بنایا. اسی کو اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا ہے کہ اے لوگو ادخلوا فی السلم کافتا, دین اسلام کے اندر مکمل طور پہ داخل ہو جاؤ, پورے طور پہ داخل ہو جاؤ, کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ باتیں جو مفید مطلب ہے انہی باتوں کے اوپر عمل کرو اور وہ باتیں جو تمہارے مفید سے ٹکرا رہی ہیں, تمہارے نفس کو یا تمہارے عقل کو نقصان پہنچانے والی ہیں ظاہری طور پر, ان باتوں کو تم چھوڑ دو, ان باتوں کے اوپر عمل. ایسا نہیں ہے. اسلام اور مسلمان کا مطلب ہی یہ ہوتا ہے کہ آدمی پورے طور پر اپنے آپ کو اللہ رب العالمین کے فرمان اور اللہ رب العالمین کے حکموں کے سامنے سرنڈر کر دے پورے طور پر. مسلم عربی زبان میں اس اونٹنی کو کہتے ہیں جس کے ناک میں نکیل لگا دی گئی ہو, اگر اونٹنی یوں ہی چھوڑ دی جائے, بڑی مخلوق ہے اللہ رب العالمین کی, ہم میں کا کوئی آدمی قوی اور مضبوط ہونے کے باوجود بھی اکیلے اس پہ کنٹرول نہیں کر سکتا, لیکن اگر اسی اونٹ کو نکیل ڈال دی جائے اس کے ناک میں,
رسی لگا دی جائے تو دو سال تین سال کے بچے کے ہاتھ میں بھی اگر اس کی لگام آپ تھما دیتے ہیں تو وہ اس کو کمانڈ کر سکتا ہے، اس کو کنٹرول کر سکتا ہے، جدھر چاہے ادھر پھینک سکتا ہے، پہنچ سکتا ہے۔ یہ مطلب ہے کہ ہم نے اگر کلمہ توحید کا اقرار کیا ہے اللہ رب العالمین کی آیتوں کے اوپر یا اللہ رب العالمین کی وحدانیت کے اوپر یقین رکھتے ہیں ہم اور اللہ رب العالمین کے اوپر ایمان رکھتے ہیں، تو اس ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ جو فرامین اللہ رب العالمین نے ہمارے اور آپ کے لیے متعین کیے ہیں اس فرمان کے اوپر ہم پورے طور پہ عمل کریں، اور اگر ہم عمل نہیں کرتے ہیں تو ہم نے اپنے نفس کو شریعت کے تابع نہیں کیا ہے۔ اس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمن احدکم، لوگو تم میں کا کوئی بھی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ وہ اپنے تمام خواہشات کو میری لائی گئی شریعت کے تابع نہ کر دے، میری لائی گئی شریعت کے مطابق نہ کر دے۔ زندگی میں کوئی بھی عمل اگر آدمی کرتا ہے تو اس کو یہ دیکھنا ہے کہ اس عمل کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے ہم کو کرنے کا یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کام کو کرنے کا ہمیں حکم دیا ہے یا نہیں دیا ہے۔ اگر دیا ہے تو آدمی اس عمل کو کرے، انجام دے، اور اگر منع کیا ہے تو اس عمل کو چھوڑ دے، اس کو ترک کر دے۔ میرے بھائیو، خواہشات نفس کی پیروی میں آج کل کے اس زمانے میں جو چیز نوجوانوں کے اندر سب سے زیادہ نقصان دہ اور ضرر رساں ہے وہ ہے آج کے اس دور میں اس موبائل کا استعمال۔ چاہے آدمی کسی محفل میں ہو، چاہے کسی کے میت میں گیا ہو، چاہے قبرستان میں بیٹھا ہوا ہو، کہیں بھی ہو، مصروف نگاہیں اس کے موبائل کے اسکرین کے اوپر جمی ہوئی ہے اور ہر رتب و یابس اچھی اور بری چیزوں کی مطابقت کو کر رہا ہے۔ یہاں تک کہ جب آدمی یہاں سے فارغ ہو کر کے، مجلس تو چھوڑ دیجئے، جب آدمی اپنے گھر میں جاتا ہے تنہائی میں، تو سونے سے پہلے کم سے کم ایک گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ وہ اپنے موبائل کو تلاشتا ہے، اس کے پیچھے چلتا ہے۔ اس سے یہ دین سے ہم کو دور کرنے کے اسباب میں سے آج کل کے اس زمانے میں یہ سب سے بڑا سبب ہے۔ اس اسمارٹ فون کو نکلے ہوئے کتنے دن ہوئے، احصائیات یہ بتاتے ہیں کہ 47% طلاق کی جو شرح ہے اس کی وجوہات کو جب تلاشا گیا تو یہی موبائل ہے۔ آدمی دن بھر اپنے کاروبار میں مصروف ہے۔ دیکھیے کیسے دین سے دوری کا سبب ہم کو ہمارے اور آپ کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ دن بھر اپنے کاروبار میں مصروف ہے، رات کو جب وہ اپنے گھر میں لوٹتا ہے اس کے بیوی ہیں، بال بچے ہیں، وہ اس کو انتظار کرتے ہیں، لیکن وہاں پر بھی وہ کھانا پینا کھا کر کے دو باتیں اپنے بچوں سے کرے، گھر کی خبر خیریت لے، تو وہ پوچھنے کے بغیر آدمی موبائل لے کر کے بیٹھ جاتا ہے، یہاں تک کہ موبائل دیکھتے اسے نیند آتی ہے، پھر وہ سو۔ یہ حالت ہے۔ سنیے حدیث اور غور کیجئے، آج ہم محفل میں ہوں، مجلس میں ہوں، والد سے مل رہے ہوں، والد اگر کسی بات کا حکم بھی دے رہے ہیں تو ہم موبائل ہی میں دیکھتے ہوں یہ جواب ہے یا نہیں ہے، یہ رواج بنتا چلا جا رہا ہے۔ حدیث سنیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ ایک انگوٹھی بنائی اور 2 سے 3 دنوں تک اس انگوٹھی کو آپ نے استعمال کیا، تیسرے دن انگوٹھی نکالی اور آپ نے پھینک دی انگوٹھی کو اپنے ہاتھ سے نکال کر کے۔ پوچھا صحابہ کرام نے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے کیوں ایسا کیوں انگوٹھی نکال دی؟ جواب سنیے، اللہ اکبر، اور اپنے آپ کو تولیے، ہم اپنے عمل کو تولیں اس حدیث سے۔ فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ میں نے اس انگوٹھی کو اس لیے پھینک دیا کہ اس انگوٹھی نے مجھ کو تم سے غافل کر دیا۔ جب سے یہ انگوٹھی میں نے بنائی ہے، ایک مرتبہ اس کی خوبصورتی کو دیکھتا ہوں، کبھی اس کو اپنے انگلیوں پہ پھراتا ہوں، اور تم سے میں
ایک گناہ یا ایک طور پہ غافل ہو گیا ہوں, اس لیے میں اس انگوٹھی کو نکال کے پھینک دیتا ہوں, ہٹا دیا. ہم اور آپ کیا ہیں, کس مقام پہ کھڑے ہیں؟ غور کیجیے, کہیں بھی آپ کی گاڑی چلا رہا ہو, گھر میں بیٹھا ہوا ہو, والد کے سامنے ہو, میت میں ہو, قبرستان میں ہو, کہیں بھی ہو, چنانچہ اللہ رب العالمین کی یاد سے غافل کرنے والے اسباب میں سے ایک سبب ان موبائلوں کا استعمال ہے. میرے بھائی, ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ اس کا استعمال ترک کر دیجئے یا اس کو چھوڑ دیجئے, استعمال کیجئے, لیکن اپنے ان چیزوں کا استعمال ان چیزوں کے اوپر کیجئے جو آپ کے اللہ رب العالمین سے آپ کو قریب کرے, اللہ رب العالمین کی عبادت میں آپ کی مدد کرے, آپ کی معاونت کرے. ایسا نہ ہو کہ یہ چیزیں آپ کو اللہ رب العالمین کی یاد سے غافل کر دیں. اسی طریقے سے دین سے دوری کے اسباب اور اسلام سے دوری کے اسباب یہ ہیں کہ آدمی امید کے اندر پڑا رہتا ہے, اور شیطان یہ امید دلاتا بھی ہے. اگر کوئی آدمی جوان ہے تو شیطان اس کے پاس آتا ہے, کہا میاں ابھی جوان ہو, ابھی اڑنے کے دن ہیں, اڑو, جب عمر ڈھل جائے گی, بوڑھے ہو جاؤ گے, تب تو زندگی پڑی ہوئی ہے, پھر جا کے بیٹھے رہنا مسجد میں. اللہ اکبر. علامہ ابن عثیمین رحمتہ اللہ علیہ کہتے ہیں, ذرا غور سے سنیے اس جملے کو, کہتے ہیں کہ وہ نوجوان جو بڑھاپے کی امید میں عبادتوں کو ترک کرتا ہے اور چھوڑتا ہے, اس کو یہ سوچنا چاہیے کہ اس دنیا میں بوڑھے زیادہ ہیں کہ جوان. جوان زیادہ ہیں, بوڑھے کم ہیں. کیا مطلب ہوا اس کا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہر کسی کو بوڑھا ہونے کا موقع نہیں ملتا ہے, ہر کسی کو بوڑھا ہونے کا موقع نہیں ملتا ہے. اور اس کے بعد آپ نے جملہ لکھا, اتفق العلماء قاطبة على ان الموت ليس له سبب معين ولا زمن معين ولا عمر معين ياتيكم بغته وانتم لا تشعرون. پوری دنیا کے عقل مندوں کا اس بات کے اوپر اتفاق ہے کہ موت کے لیے نہ تو کوئی عمر متعین ہے, نہ تو کوئی زمانہ متعین ہے, نہ تو کوئی جگہ متعین ہے. یاتیکم بغتہ, اچانک آئے گی تمہارے پاس, وانتم لا تشعرون, اور تمہیں اس کا اندازہ بھی نہیں ہوگا کہ موت کا فرشتہ آ کر کے دستک دے گیا اور تمہاری روح نکال کر کے چلا گیا. اب اس کے بعد میرے بھائیوں, یہاں سے ایک نئی زندگی کا آغاز ہوگا, قبر کی زندگی, اللہ رب العالمین کے سامنے پیشی کی زندگی, حساب و کتاب کی زندگی. دنیا کی یہ زندگی, اگر ہم تھوڑی سی مصیبت کے اندر مبتلا ہوتے ہیں, گھر میں والد آ جاتے ہیں, والدہ آ جاتی ہیں, بیوی بال بچے آ جاتے ہیں, ہر ایک خدمت کے لیے تیار ہوتا ہے. کبھی آپ نے سوچا ہے یا ہم نے غور کیا ہے کہ یہ جو لاکھوں مردوں کو ہم نے اپنے ہاتھوں سے قبرستان میں دفن کیا ہے, کون گیا تھا ان سے ان کی مجاز پوچھنے کے لیے؟ کون گیا تھا ان کی خبر گیری کرنے کے لیے؟ میرے بھائیو, جب قبر کے اندر ہم ڈال دیے جائیں گے, اب اس کے بعد دنیا میں کیا گیا ہمارا یہ عمل, یہی ہمارے ساتھ ہوگا. اس کے علاوہ, ہاں اس کے علاوہ, دنیا کی یہ دولت, مال, جائیداد, بیوی بال بچے, جن کو خوش کرنے کے لیے اور جن کی ہر جائز اور ناجائز خواہش کو پوری کرنے کے لیے نہ تو ہم حلال سمجھتے ہیں نہ حرام سمجھتے ہیں, نہ دن کے چلچلاتے ہوئے دھوپ کو دیکھتے ہیں اور نہ رات کی چھٹتی ہوئی سردی کو دیکھتے ہیں, نہ اپنے جوانی کو دیکھتے ہیں, نہ بڑھاپے کو دیکھتے ہیں, مال کو اکٹھا کرتے ہیں. ہمارا یہ قیمتی مال, اگر ہم سب کچھ بھی صرف کر دیں تب بھی یہ ہم کو موت سے چھٹکارا نہیں دلا سکتی, ہم کو بچا نہیں سکتی. اس زندگی سے کیا دل لگانا اور اس دنیا کے پیچھے کیا بھاگنا, یا اس دنیا کے حصول کے لیے اپنے آپ کو کیا لگانا جو دنیا کسی کی وفا کرنے والی نہیں ہے. ایک وقت ایسا آئے گا کہ انسان ٹک ٹکی باندھ کر کے
اپنے کمائی گئی دولت کو دیکھ رہا ہوگا، اپنے بیوی بال بچوں کو دیکھ رہا ہوگا، اور یہ لوگ اس کا کچھ بھی کام نہیں آ سکیں گے، یہ لوگ اس کی ذرہ برابر بھی مدد نہیں کر سکیں گے۔ وہی چیزیں کام آئیں گی جو کچھ اس نے اپنی دنیا کی زندگی کے اندر نیکی اور بھلائی کی ہے، یہی نیکیاں اور بھلائیاں اس کو قبر کے اندر اس کے لیے روشنی کے کیا سبب بنے گی۔ اور اگر دنیا کی زندگی میں اس نے برائی کی ہے، اللہ رب العالمین کی نافرمانی کی ہے، تو حدیث سنیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ نے فرمایا القبر روضۃ من ریاض الجنہ، قبر جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ ہے، او حفرۃ من حفر النیران، یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا۔ معاملہ ہمارے ہاتھ میں ہے، آپ چاہیے تو قبر کو جنت بنا لیجئے، اور آپ چاہیے تو قبر کو جہنم کے گڑھوں میں سے گڑھا بنا لیجئے۔ یہ وقت ہے ہمارے اور آپ کے لیے، جیسا چاہتے ہیں ویسا کر لیں۔ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ دنیا کی اس زندگی کے اندر آدمی اگر ذرہ برابر بھی نیکی کر رہا ہوگا تو اللہ رب العالمین قیامت کے دن اس کے نگاہوں کے سامنے رکھے گا، اور اگر ذرہ برابر بھی اس نے برائی کی ہوگی تو اللہ رب العالمین قیامت کے دن اس کے سامنے لا کر کے رکھے گا۔ دین اسلام سے دوری کے اسباب میں سے ایک سبب یہ معاشرہ اور سماج ہے جس کے اندر آدمی رہتا ہے، جس میں زندگی گزارتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح گائیڈ لائنس دیے ہیں معاشرے اور سماج میں زندگی گزارنے کے لیے۔ آدمی کے فطرت میں اس بات کو اللہ رب العالمین نے ودیعت کی ہے کہ آدمی ایک دوسرے سے مانوس ہونے کی کیفیت ہے، یعنی دوستی کو پسند کرتا ہے، انسان دوست بنانا پسند کرتا ہے۔ فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے المرء علی دین خلیلہ، لوگو آدمی اپنے دوست کے دین کے اوپر ہوتا ہے، فَلْيَنْدُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلْ، تو تم میں کا ہر شخص اس بات پر اچھی طرح سے غور کر لے کہ وہ کس سے دوستی کر رہا ہے۔ جس شخص سے وہ دوستی کر رہا ہے کیا اس کا دوست اس کو اللہ رب العالمین کی اطاعت کی طرف یا لگانے والا ہے، یا اس کو اللہ رب العالمین کی یاد سے غافل کرنے والا ہے؟ مثال کے طور پہ آپ نے دوستی ایسے لوگوں سے کر لی کہ جس وقت آپ عبادت کے لیے اٹھ کر آ رہے ہیں تو وہ آپ کو کہیں گے کتنا بڑا تم مولوی بنتے ہو، کہاں چلے جا رہے ہو نماز پڑھنے کے لیے؟ ارے چھوڑو چھوڑو میاں، ابھی بہت وقت ہے، دیکھیں گے نماز پڑھ لیں گے، کیا تم ابھی سے بڑھاپے والی بات کرتے ہو؟ سمجھ رہے نہیں سمجھ رہے؟ ایسے لوگوں کو دوست بنا کر کے آدمی اپنے آپ کو بھی دین سے غافل کرتا ہے، اور اپنے لیے میرے بھائیوں آخرت کے اندر بربادی کا سبب تیار کرتا ہے۔ دین یا اسلام سے دوری کے اسباب میں سے ایک سبب اور اہم سبب وہ یہ ہے کہ آدمی شیطان کی راستے کو اختیار کرتا ہے اور شیطان کے بہکاوے کے اندر آ جاتا ہے۔ اس سلسلے میں اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر واضح آیت نازل فرما دی، کیا کہا؟ کہا ان الشیطان للانسان عدو مبین، شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ اب آپ یہ بتائیے کہ اگر شیطان ہمارا کھلا ہوا دشمن ہے تو کیا ہم اپنے کھلے ہوئے دشمن کی بات ماننا پسند کریں گے؟ ایک آدمی جس کے بارے میں آپ یہ جانتے ہو کہ یہ ہمارا دشمن ہے، کیا وہ آ کر کے آپ کو کوئی مشورہ دے گا تو اس دشمن کے مشورے کو آپ قبول کیجئے گا؟ ہرگز نہیں قبول کیجئے گا۔ اگر کوئی اچھی بات بھی بتائے گا وہ، تب بھی آپ سوچئے گا کہ یہ تو ہے دشمن، کیوں اچھی بات بتا رہا ہے، کہیں اس کے پیچھے کوئی اور مقصد تو نہیں ہے؟ تو پھر کیا ہم اللہ کی آیتوں پر ایمان نہیں لاتے؟ کیا ہم کو اللہ رب العالمین کے فرامین کے اوپر یقین نہیں ہے؟ میرے بھائیو، یہی وہ ابلیس ہے یا یہی وہ شیطان ہے جس نے ہمارے پاس حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالا تھا، اور یہی وہ ہے جس نے حضرت آدم کو بہکایا تھا اور اللہ رب العالمین کے مناہی کو
خوبصورت کر کے پیش کیا تھا اور اسی کو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں بیان کیا, کہا یعدہم, شیطان ان سے وعدے کرتا ہے, ویمنیہم, ان کی امید جگاتا ہے, کہاں جا رہے ہو ابھی, کہاں ابھی عبادت کرتے ہو, سو ابھی لہو العب کے اندر مبتلا رہو, پھر دیکھیں گے جب وقت نکل جائے گا اس وقت دیکھیں گے بڑھاپے میں عبادت کر لیں گے. میاں اللہ رب العالمین غفور الرحیم ہے, گناہوں کو معاف کرنے والا ہے. جو اللہ رب العالمین غفور الرحیم ہے, کیا اللہ رب العالمین شدید العقاب نہیں ہے؟ کیا اللہ رب العالمین کا عذاب سخت نہیں ہے؟ کیا اللہ رب العالمین کا پکڑ یا اللہ رب العالمین کی پکڑ مضبوط نہیں ہے؟ اس کے اوپر انسان کیوں نہیں غور کرتا؟ اور میرے بھائیو, اللہ رب العالمین نے جب ابلیس کو راندہ درگاہ کیا تھا, بھگایا تھا اپنے یہاں سے, تو اس نے اللہ رب العالمین کو یہ چیلنج کیا تھا, قال فبما اغویتنی, اے اللہ رب العالمین جب تو نے مجھے گمراہ کر ہی دیا ہے, لأقعدن لهم صراطك المستقیم, اللہ اکبر, میں تیرے صراط مستقیم پر بیٹھوں گا, سیدھے راستے پر بیٹھوں گا. یعنی جو بھی شخص اس راستے کے اوپر چل کر کے جنت کے راستے کی طرف جانا چاہے گا, میں اس کو وہاں سے بھٹکا دوں گا, وہاں سے گمراہ کر دوں گا. حافظ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک عجیب نقطہ بیان کیا ہے, بر وقت بات یاد آ گئی, اس کو سنیے. کہا دیکھیے اس میں حکمت کتنی ہے, کہا چور اسی گھر میں چوری کرتا ہے جہاں چورانے کے لیے کوئی چیز موجود ہو, ہے نا, چور کسی ایسے گھر میں نہیں جاتا جہاں اس کو چوری کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں ملے گا. غریب اور قلاش اور فقیر کے گھر میں کبھی چوری نہیں ہوتی, اگر وہ دروازہ کھول کے بھی چلا جائے تو چور جھانک کر کے چلا جائے گا, اندر داخل نہیں ہوگا. کہا کہ وہ لوگ جو صراط مستقیم پر گامزن ہیں, وہ لوگ جو کتاب و سنت کی واضح تعلیمات کے اوپر عمل کرنے والے لوگ ہیں, ان کو سب سے زیادہ ڈرنا چاہیے کہ کہیں شیطان ان کو غافل نہ کر دے, کیونکہ شیطان اسی راستے پر بیٹھا ہوا ہے جس راستے پر چل کر کے ہمیں جنت جانے کا حکم دیا گیا ہے. ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم, قرآن مجید سب سے سیدھے راستے کی رہنمائی کرتا ہے, یعنی قرآن کے مطابق زندگی گزارنے والے صراط مستقیم کے اوپر ہیں. اور اپنے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق اللہ نے فرمایا وَإِنَّكَ لَتَهْدِينَا صِرَاطَ الْمُسْتَقِيمِ, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ صراط مستقیم کی رہنمائی کرنے والے ہیں. اب یہاں دیکھیے ابلیس کو دو طرح کے ہتھ کنڈے آتے ہیں, دو طرح کے ہتھ کنڈے, اور دو راستوں سے وہ انسانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. ایک وہ شخص جس کا دل اللہ رب العالمین کی عبادتوں کی طرف لگا ہوا ہے, وہ عبادت کرنے کے اوپر مائل ہے, نمازوں کو ادا کرتا ہے, روزے رکھتا ہے, تمام واجبات کو ادا کرتا ہے, نوافل کی بھی پابندی کرتا ہے. اس کے پاس شیطان آتا ہے اسی راستے سے اور کہتا ہے کہ میاں جتنا عبادت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے اگر اتنی تم کرتے ہو تو یہ تمہارے لیے کافی نہیں ہے, کافی نہیں ہے تمہارے لیے. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اگلے اور پچھلے گناہ معاف کر دیے تھے, کہا ان کے لیے اتنا عبادت چلے گا, تمہارے لیے اتنی عبادت نہیں چلے گی. چنانچہ اس کو اس راستے سے بھٹکا کر کے دین اسلام کے تعلیمات سے گمراہ کر دیتا ہے, صوفی بنا دیتا ہے. اور ایک آدمی وہ ہوتا ہے جو فرائض و واجبات سے تہی دامن ہوتا ہے, سستی کرتا ہے, کاہلی کرتا ہے, ان کے پاس شیطان آتا ہے اور امیدیں جگاتا ہے. یہ کہتا ہے میاں اس وقت سے عبادت کرنے کی کیا ضرورت ہے, ابھی بہت عمر پڑی ہوئی, آگے دیکھیں گے, ابھی چلنے تو جیسا چلتا ہے. نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ اللہ رب العالمین نے جب اس کی تقدیر میں موت لکھ دی ہے وہ وقت آ جاتا ہے اور وہ دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے, چلا جاتا ہے. اسی کو مسلم کی اس روایت سے سمجھیے کہ ام المومنین کے پاس کچھ لوگ آئے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادتوں کا حال معلوم کرنے کے لیے اور پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیسے عبادت کرتے تھے, تو ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے جواب دیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رات کو جگ کر کے عبادت بھی کرتے تھے, سوتے بھی تھے, دن کو روزہ بھی رکھتے تھے, اور کبھی آپ افطار بھی کرتے تھے, بیویاں بھی آپ کی ہیں, یعنی
آپ جو حق ہے بیویوں کا وہ حق بھی آپ ادا کرتے تھے. تین لوگ تھے, تینوں میں سے ایک نے کہا, حدیث کے الفاظ سنیے, کہا کأنہم تقالوہا, ان لوگوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کو اپنے عمل کے مقابلے میں قلیل جانا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمل کو قلیل جانا. یہ دیکھیے شیطان کس طرح سے بہکاتا ہے. اور کیا کہا؟ کہا ان اللہ قد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر, اللہ رب العالمین نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اگلے اور پچھلے گناہ معاف کر دیے تھے, تو ان کے لیے تو اتنی عبادت چلے گی. ایک شخص نے کھڑے ہو کر کے کہا کہ اما انا میں اصوم ولا افطر ابدا, ہمیشہ روزہ رکھوں گا, کبھی افطار نہیں کروں گا. دوسرے نے کہا لا اتزوج النساء, میں کبھی عورتوں سے شادی ہی نہیں کروں گا. اور تیسرے نے کہا کہ میں جا رہا ہوں یہاں سے جنگل اور وہیں بیٹھ کر کے سبحان اللہ الحمدللہ کہتے ہوئے باقی زندگی گزار دوں گا, یہ دنیا داری سے کوئی مطلب ہی میں نہیں رکھوں گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اس کی خبر لگی تو آپ نے مسجد میں منبر لگوائی اور اس کے اوپر چڑھ کر کے آپ نے کہا انتم الذین قلتم کذا وکذا, تم ہی لوگ ہو جو کہتے ہو کہ میں یوں کروں گا یوں کروں گا یوں کروں گا, قسم اللہ کی مجھے دیکھو, میں اس روئے زمین میں اللہ رب العالمین کا سب سے زیادہ خوف رکھنے والا ہوں اور اللہ رب العالمین کے متعلق سب سے زیادہ علم مجھے ہے, میں روزہ بھی رکھتا ہوں افطار بھی کرتا ہوں, میرے بیویاں بھی ہیں, میں نے شادی بھی کر رکھی ہے, اور دنیاوی جو معاملات ہیں جو کاروبار ہے تجارت ہے اس میں بھی میں حصے داری کرتا ہوں. فمن رغب عن سنتی, جو میری سنت سے اعراض کرے گا, فلیس منی, وہ مجھ سے نہیں ہوگا. میرے بھائیوں یہ ایک راستہ ہے جس نے ہم کو آج اپنے دین سے غافل کر دیا ہے, وہ راستہ ہے شیطان کا راستہ. ضروری ہے کہ شیطان کو ہم اپنے لیے دشمن ہی سمجھے. اور اس کے بعد سب سے اہم اور آخری بات جو دو منٹ کے اندر چونکہ خطبے کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے اس کو ہم سمیٹتے ہیں, آج کے اس دور کی تعلیم, آج کے اس دور کی تعلیم, میرے بھائیوں دین اسلام کے ستھری اور نکھری تعلیمات کے مقابلے میں غیروں کی تقلید کرتے ہوئے یا اس دنیا میں ترقی اپنے نگاہوں کے مطابق ترقی کے زینوں کو چڑھنے کے لیے ہم نے اپنے بال بچوں کے لیے ان تعلیمات کا استعمال کیا جس نے بال بچوں کو تعلیم سے دور کر دیا, دور کر دیا. آج ہم دینی تعلیم دلانا حقارت سمجھتے ہیں, یہ سمجھتے ہیں کہ بچے کو قرآن مجید کی تعلیم دیں گے, حدیث مصطفیٰ کی تعلیم دیں گے, کیا کرے گا؟ مسجد کا مولوی بن کر کے رہ جائے گا, امام صاحب بن کر کے رہ جائے گا, یہی سوچتے ہیں. چنانچہ اس کو ہم پڑھانے کے لیے بڑے بڑے مشنری کے اسکولوں کے اندر داخل کرتے ہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ بچے کو دوسری تعلیم دینا منع ہے, ہرگز نہیں, اس کے ساتھ ساتھ دین کا اتنا علم اس کو دیا جائے جس سے وہ حق اور باطل کے درمیان تفریق کر سکے, کم سے کم اپنے رب کو پہچان سکے, کم سے کم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دین کے اندر حیثیت کو جان سکے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں بھیجا گیا تھا, اس مقصد کو پہچان سکے, اس کو اس دنیا میں کیوں پیدا کیا گیا ہے, اس معاملے کو وہ سمجھ سکے, کم سے کم اتنا علم تو جانا جائے. میرے بھائیو آج جو نوجوانوں کے اندر یا عام طور پہ ہم تمام لوگوں کے اندر دین سے دوری کے جو اسباب ہیں ان اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے کہ ہم نے اپنے لیے اس تعلیم کا انتخاب کیا ہے جو تعلیم ہمارے لیے دنیاوی خواہشات کو مزین کر کے ہمارے سامنے پیش کرتا ہے. آخر اس وقت کو ہم کیوں بھول گئے جب گھر کے اندر ماں یا دادی اپنے پوتوں کو یا اپنے بیٹوں کو بٹھا کر کے یہ قصہ سنایا کرتی تھی کہ بیٹے اسلام کے دور میں ایک ایسا شخص گزرا ہے جس کو امام بخاری کہا جاتا ہے, اسلام کے دور میں ایک ایسا شخص گزرا ہے جس کو عبد القادر جیلانی کہا جاتا ہے, جس کے ماں نے اس کے دامن کے اندر اشرفیاں سیل دی تھی, اور ڈاکوؤں نے جب پوچھا کہ بیٹا تمہارے پاس کچھ ہے تو انہی عبد القادر جیلانی نے اپنی آستین اٹھا کر کے دکھایا اور کہا کہ یہ دیکھو یہ اشرفیاں ہیں, میری ماں نے میرے آستین میں گھر سے نکلتے وقت یہ اشرفیوں کو سیل دیا تھا. کہا بیٹا تمہیں ڈر نہیں لگتا ہے, ہم ڈاکو ہیں تمہارے مال کو چھین لیں گے, جھوٹ بول دیتے, ہم تمہارے کپڑے کو تھوڑی نہ تلاشتے چیک کرتے. کہا میری ماں نے کہا تھا کہ بیٹا جھوٹ مت بولنا, جھوٹ بولنا بہت بڑا گناہ ہے, کبھی نہ گناہ. یہ تعلیم ہم اب دیتے تھے, آج کیا تعلیم دے رہے ہیں؟ آج اسکولوں کے اندر انگلش کے نام پر سبجیکٹ پڑھایا جاتا ہے سنڈریلا, مجھے کہنے دیجئے
کیا ہے اس کے اندر؟ ایک 3 سال کی بچی ہے جو اپنی ماں سے صبح کو جھوٹ بول کر کے اپنے گھر سے باہر نکلتی ہے. یعنی 3 سال 2 سال کی عمر میں ہم اپنے بچوں کے دماغ میں یہ بات ٹھوک دیتے ہیں کہ بیٹا ماں باپ کو جھوٹ بول کر کے بے وقوف بنانا یہ زندگی جینے کا سلیقہ ہے, یہ لائف اسٹائل ہے. اور جب وہ بچہ بڑا ہوتا ہے آپ مال دولت زمین جائیداد بیچ کر کے اپنے کاروبار کو داؤں میں لگا کر کے اس کو کسی دوسرے شہر پہ بھیجتے ہیں کہ بیٹا جاؤ وہاں جا کر کے تعلیم حاصل کرنا. وہ آپ کا بچہ جس کو آپ نے 3 سال کی عمر میں جھوٹ بولنے کی تعلیم دی تھی وہ جا کر کے کہیں رنگ ریلیاں منا رہا ہوتا ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ میرا بیٹا تو کالج میں پڑھ رہا ہے اور میرا بیٹا اسکول میں پڑھ رہا ہے. یہ دین کی دوری کی اسباب میں سے وہ اسباب تھے جن کا مختصر ہم نے آپ کے سامنے تذکرہ کیا. خطبے کا وقت چونکہ ختم ہوا, باتیں گفتگو باقی ہیں. انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملا تو اس موضوع کو آپ کے سامنے مکمل کرنے کی کوشش کروں گا. اقول قولی ھذا, 2-3 منٹ کی تاخیر کے لیے آپ سے معذرت کے ساتھ. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب وخطیئہ فاستغفروہ انہ ھو الغفور الرحیم.